बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बबरकत नाम से जो बहुत ही मेहरबान नहायत रहम फरमाने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, अल्लाह तबारक तआला से दुआ है कि अल्लाह तबारक तआला आप सबको अपनी हिफाजत में रखे, आपको दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की से नवाजे और आपकी हर जायज़ हाजात को पूरा करे, आपकी ज़िंदगियों में बरकत अता करे, आपको नागहानी आफत तोमत मुसीबत से महफूज रखे। आज एक और नई वीडियो के साथ आप लोगों की खिदमत में हाज़िर हुई हूँ। तो मेरे मेरे अजीज़ बहन भाइयों, जब आप किसी के लिए अच्छा करते हो तो वापस आपको अच्छा ही मिलता है। देर ज़रूर हो सकती है पर मिलता ज़रूर है, और यही कानून कुदरत है। सबसे ख़तरनाक नाराज़गी वो होती है जिसमें आप कभी इस शख्स पर जताते नहीं कि आप नाराज़ हैं, यहाँ तक कि दिलों में खोट रिश्तों के टूटने का सबब बन जाता है। कोई सूरज की रोशनी पाकर खुश नहीं और कोई जुगनू की रोशनी में जश्न मना रहा है। खुश रहना है एक हुनर है जो हम सबको सीख लेना चाहिए। समझ ना आया ज़िंदगी तेरा ये फ़लसफ़ा। एक तरफ कहती है सब्र का फल मीठा होता है, दूसरी तरफ कहती है वक्त किसी का इंतज़ार नहीं करता। तो ये ज़रूरी ही नहीं कि आपकी उम्र क्या है, ज़रूरी ये है कि आप किस उम्र की सोच रखते हैं। इंसान की दो ही कमज़ोरियां हैं, बिना सोचे अमल कर देना और सोचते रहना अमल ना करना। जिस कामयाबी को लोग रोक नहीं पाते उसको बदनाम करना शुरू कर देते हैं। अगर ज़िंदगी में कामयाबी चाहते हो तो गूंगे और बहरे बन जाओ, किसी के मामले में दखल अंदाजी ना करो, कामयाबी आपके कदम चूमेगी। मैंने ज़िंदगी में सिर्फ़ एक ही बात सीखी है कि इंसान को कोई चीज़ हरा नहीं सकती जब तक वो खुद हार ना मान ले। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, इनका बहुत ही प्यारा कौल है, इंसान ज़िंदगी में मायूस हो तो कामयाबी भी नाकामी नज़र आती है। मायूसी गुनाह है, इसको अपने सर पे सवार नहीं करना चाहिए, अच्छे की उम्मीद रखनी चाहिए। खुद के लिए नहीं सही लेकिन इन लोगों के लिए जीतो जो तुम्हें हारता हुआ देखना चाहते हैं। अपने आप पर भरोसा रखो, आज नज़रअंदाज करने वाले कल को तलबगार ज़रूर बनेंगे। सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि जो अपना कल नहीं भुला सकते वो अब कभी भी अपना कल नहीं बना सकते। ताल्लुक़ बाकी ना रहे मगर एहतराम बाकी रहना चाहिए, ये इंसान की मेयारी और ख़ानदानी होने की दलील होती है। खुद को खुश रखना चाहते हो तो हर चीज़ का लुत्फ़ उठाओ, किसी चीज़ का आदी ना बनो वरना आदतें अक्सर जलील कर देती हैं। अच्छा दोस्त खुदा का दिया हुआ बेहतरीन तोहफ़ा होता है, इसकी कदर कीजिए। जो अपनी सोच नहीं बदल सकते वो कुछ भी नहीं बदल सकते, वो ज़िंदगी में कभी भी किसी मोड़ पर भी आगे नहीं बढ़ सकते। जब कोई आदमी शेर को मारना चाहता है तो वो उसे खेल करार देता है, जब शेर उसे मारना चाहता है तो वो उसे दरिंदगी कहता है। कोई तुमसे अगर दो चीज़ें मांग ले समझ जाना कि इसका प्यार सच्चा है, एक तुम्हारा वक़्त, दूसरा जीवन भर के लिए तुम्हारा साथ। उस दिन तुम्हारी सारी परेशानियां ख़त्म हो जाएंगी जब तुम्हें यकीन हो जाएगा कि हर काम अल्लाह पाक की मर्ज़ी से होता है, हर काम में हिकमत होती है, हर काम में उसकी रज़ा होती है। तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, मियाँ बीवी का रिश्ता ऐसा है कि अगर एक मायूस या एक परेशान हो तो दूसरा भी खुश नहीं रहता। बीवी के लिए शोहर से और शोहर के लिए बीवी से अच्छा कोई दोस्त नहीं होता। एक दूसरे के लिए वाहद ऐसा दोस्त जो बेहतरीन मशवरे देगा, क्योंकि जो भी हो अच्छे और बुरे हालात का सामना दोनों को मिलकर करना पड़ता है, यही सच्ची दोस्ती है। तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, जो औरत जब बीवी चाहती है कि उसका शोहर उससे मोहब्बत करे, उसका दीवाना हो जाए, जैसे वो कहे उसकी हाँ में हाँ मिलाए, तो उसके लिए बीवी को भी कुछ कुर्बानियाँ देनी पड़ती है। जैसे शोहर करे वो भी उसकी हर बात को माने, उसके जज्बात का ख्याल रखे, ऐसे अल्फाज मुँह से ना निकाले जिससे उसके शोहर का दिल आज़ारी हो और उसको उससे नफ़रत होना शुरू हो जाए। हर चीज़ का ख्याल रखना दोनों मियाँ बीवी पर फ़र्ज़ है। अल्लाह तबारक तआला ने सबसे पहले जो रिश्ता बनाया था वो मियाँ बीवी का रिश्ता है। मियाँ बीवी में इतनी अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए कि एक दूसरे का ख्याल रख सके, वो हर दुख सुख में एक दूसरे का साथ दे सके। तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, इस रिश्ते को कामयाब बनाने के लिए अगर बीवियाँ चाहती हैं कि मेरा शोहर मेरे बिना ना रह सके, मेरी हर बात
کو مانیں تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں یہ چھوٹا سا عمل کر لیجئے، انشاءاللہ بیوی کو شوہر سے، شوہر کو بیوی سے اتنی محبت ہوگی کہ وہ ان کے بنا نہیں رہ سکے۔ یہ شوہر اپنی بیوی کے لیے بھی کر سکتے ہیں۔ تو روزانہ آپ نے یہ جو عمل میں آپ کو بتانے جا رہی ہوں اس کا طریقہ کار جان لیجئے۔ روزانہ آپ نے صرف اور صرف 7 مرتبہ یہ سورت پڑھنی ہے، انشاءاللہ شوہر آپ کی محبت میں گرفتار ہو جائے گا۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں ایک ٹائم آپ رکھ لیں جس ٹائم آپ نے یہ عمل کرنا ہے، اسی ٹائم باقی دن بھی آپ نے یہ عمل کرنا ہے۔ میاں بیوی کے درمیان مزید محبت بڑھانے کے لیے روزانہ 7 مرتبہ آپ نے درود پاک پڑھ کر 7 مرتبہ سورۃ نساء کا ورد کر لینا ہے۔ انشاءاللہ اس پاک کلام کی برکت سے شوہر کو بیوی سے بے انتہا محبت ہو جائے گی۔ اگر شوہر کرے گا تو بیوی کو بھی شوہر سے بے انتہا محبت ہو جائے گی۔ باقی چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے اپنی زبان پر یا ودودو یا اللہ یا لطیف کا ورد جاری رکھیں اور ساتھ ساتھ اپنے شوہر پہ اور شوہر اپنی بیوی پہ پھونکتے تو انشاءاللہ اتنی محبت ہوگی کہ ایک دوسرے کے بنا ایک پل بھی نہیں رہ سکیں گے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا، علم اپنے رب کو سمجھنے کا نام ہے، باقی سب تو رزق کمانے کا فن ہے۔ تو یہ جو تمہارا نفس ہے تمہیں اگر اس کو خیر میں مصروف نہیں کر لیتے تو یہ تمہیں شر میں مصروف کر دے گا۔ اگر آپ اپنی زندگی میں سکون چاہتے ہیں، پریشانیوں کو ختم دیکھنا چاہتے ہیں، خوشحالی چاہتے ہیں، سکون قلب کے تلاش کا آخری مقام جو ہے ذکر الہی ہے، اس کو زیادہ سے زیادہ کیا کریں۔ اس باپ کے سامنے اکڑ کر مت چلو جس کی انگلی پکڑ کر تم نے چلنا سیکھا ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ کی رحمت کی پہلی نشانی یہ ہے کہ انسان کو اپنے عیب نظر آنا شروع ہو جاتے ہیں۔ کسی انسان کو دکھ دینا اتنا آسان ہے جتنا سمندر میں پتھر پھینکنا، مگر یہ کوئی نہیں جانتا کہ وہ پتھر کتنی گہرائی میں جا کر گرے گا۔ اللہ تبارک تعالیٰ آپ کے جسموں اور آپ کی صورتوں کو نہیں دیکھتا، وہ تو آپ کے دلوں کی طرف دیکھتا ہے۔ بہت سے رنگ ہوتے ہیں لیکن محبت میں سب سے خوبصورت رنگ عزت کا ہونا ہے۔ رشتے اور تعلق نبھانا ایک فن ہے جس کے لیے دولت کی نہیں بلکہ احساس کی ضرورت ہوتی ہے۔ ایک مرد کی محبت تب تک کامل نہیں ہو سکتی جب تک وہ دوسری عورت کے احترام میں اپنی نظروں کو نیچے نہ جھکا لے۔ عورت ساری مصیبتوں سے تنہا لڑ سکتی ہے اگر اسے یقین ہو کہ اس کا مرد اس کے پیچھے کھڑا ہے۔ عورت کے چہرے پر تمام رنگ مرد کی وجہ سے آتے ہیں، چاہے وہ خوشی کے ہوں یا غم کے ہوں۔ انسان کا زوال تب شروع ہوتا ہے جب وہ اپنے مخلص لوگوں کے ساتھ منافقت کرنا شروع کر دیتا ہے۔ اگر تم غریب ہو یا کسی بھی لحاظ سے کسی سے کم ہو تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ عزت کے حقدار نہیں ہیں۔ عورت کو گھر کے کام نہیں بلکہ مرد کے غلط رویے جلدی برے کر دیتے ہیں۔ تو میرے عزیز بہن بھائیوں، کیا آپ جانتے ہیں کہ سب سے زیادہ بڑی ذلت اس عورت کے مقدر میں ہوتی ہے جس کا شوہر اپنی بیوی کو کبھی بھی سپورٹ نہیں کرتا۔ مرد کی غیرت کا معیار یہ ہے کہ وہ جس عورت سے پیار کرے اس کے علاوہ کبھی بھی کسی دوسری عورت کی طرف آنکھ اٹھا کر نہ دیکھے۔ رشتوں کی خوبصورتی ایک دوسرے کی بات کو برداشت کرنے میں ہے۔ بے عیب انسان تلاش کرو گے تو اکیلے رہ جاؤ گے۔ جب کسی ضرورت مند کی ضرورت پوری کرو تو فخر نہیں شکر کرو کہ رب نے اس قابل بنایا کہ اس کی عطاؤں کو اس کی مخلوق میں تقسیم کر رہے ہو۔ کوئی عبادت کی چاہ میں رویا، کوئی عبادت کی راہ میں رویا، عجب ہے یہ نماز محبت کا سلسلہ، کوئی قضا کر کے رویا، کوئی ادا کر کے رویا۔ اللہ سے محبت کرو، وہ آزمائش تو دیتا ہے مگر آزمائش میں تنہا نہیں چھوڑتا۔ جن کی آنکھیں سجدوں میں بھیگی ہیں وہ کبھی اپنی تقدیر اور قسمت پر رویا نہیں کرتے۔ منہ میں زبان تو سب رکھتے ہیں مگر کمال تو وہ کرتے ہیں جو اسے سنبھال کر رکھتے ہیں۔ میری غفلتوں کی بھی حد نہیں، تیری رحمت کی بھی حد نہیں، نہ میری خطا کا شمار ہے نہ تیری عطا کا شمار ہے۔ جب تم میں اللہ تبارک تعالیٰ کے سوا باقی چیزوں میں اپنا سکون تلاش کرنے لگتے ہو تو وہ ان ساری چیزوں کو تمہارے ہاتھ میں تھما کر تمہیں بے سکون کر دیتا ہے۔
تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، میں امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگے گی. اچھی لگے تو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا. نیکسٹ ٹائم بشرط زندگی نے وفا کی تو دوبارہ ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گی. اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو، مجھے اور سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے، ہماری تمام خواہشات کو پورا کرے. آپ لوگوں سے میری ریکویسٹ ہے، جو میرے چینل پہ نئے ہیں میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے، جلدی سے بیل آئیکن کو بھی آن کیجئے، اس لیے کہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک میسر ہو سکے. آپ میرے لیے دعا کیجئے گا، میں آپ کے لیے دعا کروں گی. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.